बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़ुबैर अकरम प्रोग्राम सम्स अप में आपकी खिदमत में हाजिर। आज पाकिस्तान की सियासी तारीख में एक और स्याबाब रकम किया गया जब 180 सीटें लेने वाली जमात के मुकाबले में 70 सीटें जिस जमात ने लीं, वो भी सारी पार्टियां इकट्ठी हुई, तब उनकी 70 सीटें मिली बनी टोटल। और उसका आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान का नामज़द हो गया। तारीख में ये चीज़ें हमेशा सुनहरी हरूफ से लिखी जाएंगी कि एक ऐसा दौर भी देखा हिस्ट्री ने, तारीख ने, एक ऐसे मुल्क ने कि जिसकी लीडरशिप को पाबंद सलासल किया गया, जिसकी अवाम के ऊपर जुल्म के पहाड़ गिराए गए, औरतों के साथ जो जो किया गया, उनके वोट का हक छीनने की पूरी कोशिश की गई, इंतखाबी निशान को छीन लिया गया। ठीक है, सारी लीडरशिप को अंदर कर दिया सुराखों के पीछे, लेकिन फिर भी 180 से फतेह याब हुई पीटीआई। इमरान खान जेल के अंदर बैठ के उसने ये तारीख बनाई है, और एक तारीख आज बनी है, एक स्याह दिन। मैं इसको समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख में ये लिखा जाएगा जब एक ऐसा शख्स जो कि जानी है, चोर है और करप्ट है, यकीन नहीं आ रहा मुझे अभी तक कि हम एक ऐसे मुल्क के बाशिंदे हैं। और ये देखें, जब आप ये ऐसा सोचते हैं तो आपको फिर ये भी सोच जहन में आता है कि यार ये कैसे हो गया। ये इस्टेब्लिशमेंट के सर के ऊपर हुआ है। इस्टेब्लिशमेंट ने बताया कि हमारी ये पावर है, हम जो कर सकते हैं। खुदा की कसम खा के कहता हूँ, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, जिसको हम फौज भी कहते हैं, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, ये अवाम के हक में नहीं है। ये अवाम के हक में बिल्कुल भी नहीं है। इन्होंने अपना एक सिस्टम बनाया हुआ है। ठीक है, इनकी जो ट्रेनिंग होती है, नए फौजी जो भर्ती करते हैं, उनको जब ये रखते हैं, उनकी जो ट्रेनिंग होती है, उनको बताया जाता है कि आप ही हैं जो भी हैं, आप ये वर्दी और ये आप फौजी, और बस ये हमारे कंटोनमेंट एरियाज, बाकी सब आपके मातहत है। ये आपके कान टुटे हैं या अवाम आपकी, आपके लिए ये लोग हमारे कमी हैं, ये काम करते हैं तो हमें पालते हैं, टैक्स देते हैं। ठीक है, ये इस तरह ट्रेनिंग की जाती है फौजियों की। फौजियों को नहीं बताया जाता कि अवाम असल में, ये अवाम ही असल सब कुछ है। ये इसी सिस्टम के ख़िलाफ़ तो इमरान खान खड़ा हुआ था, जो अब आके हमें समझ आया। तो फ़ौज ने एक तो, मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के साथ जो सबसे बड़ी गद्दारी की थी, वो रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ था, जब उस रात की थी, जब पाकिस्तान को ये बहुत पीछे ले गए थे, बहुत पीछे ले गए थे। इन्होंने वो हरकत की थी फ़ौजियों ने। और इसके बाद जो आज जो हरकत हुई है कि चलें पीछे, तो जो वो हुआ, एक वो निगरान हुकूमत थी, उसके पास सेटअप जो भी था वो चला गया। लेकिन फिर जब इलेक्शन हुए, चले आपने उसके ऊपर भी जुल्म के पहाड़ गिराए, फिर इलेक्शन जीत भी गए, इसके बावजूद आपने ज़बरदस्ती अपना वो वज़ीर आज़म पार्लियामेंट में ला के खड़ा कर दिया। इसका कहने का मकसद ये है, सुनने वालों, मेरे नाज़रीन, पाकिस्तानी अवाम, मेरे लोगों, कि ये सब जो कुछ भी है, ये पाकिस्तान के हक़ में नहीं है। ये फ़ौज पाकिस्तान के हक़ में नहीं है। तो अब इसका हल जो है, सोल्यूशन, वो सिर्फ यही है कि पब्लिक को जब तक आप अपना हक़ ना ले लें, आप अपना मैंडेटरी धांधली हुई है, ये आपको अपना हक़ ना दे दें, आप सड़कों पर रहें, आप एहतजाज करें, सिस्टम को कबूल ही ना करें। सिस्टम तो वैसे भी नहीं चल सकता। ये अब शहबाज शरीफ आ गया, वो उधर पंजाब में वो जो नानी 420 है, हिंदा खातून गश्ती, वो आ गई है। तो ये तो मिल के अब आप लोगों के ऊपर जो जुल्म के पहाड़ गिराएंगे, और उसमें सबसे बड़ी जो चीज़ है वो महंगाई है। आपके ऊपर टैक्स डालेंगे, आपका पैसा, क्योंकि ये जो आईएमएफ से किस्त लेंगे, अब अव्वल तो इनको मिलेगी नहीं। अगर इनको सम हाउ लेट्स से कि अगर इनको मिल भी जाती है, तो ये तो वो सारा पैसा ये इधर उधर कर देंगे वो। और फिर उसकी किस्तें उतारने के लिए अवाम के ऊपर वो जुल्मों के पहाड़। देखें, तरक्याती काम कोई नहीं है, कोई सिस्टम नहीं इनका होगा, इनका कोई मंशूर नहीं है। इनका मंशूर वही है जो खान साहब हमेशा कहते थे, जो हमें अब आके समझ आया। जब इलेक्शंस होंगे, ये लोग सारे आ जाएंगे इस कंट्री में, उसको मुल्क को लूटेंगे, खाएंगे, फिर अफरा तफरी होगी, फिर भाग जाएंगे, फिर अपना सिस्टम ये चलाएंगे जाके बाहर। ठीक है ना जी।
تو پھر یہ حوالے کر دیں گے عوام کو اپنا اندھیروں میں ڈبو کے، پھر چلے جائیں گے، پھر جب الیکشن ہوگا پھر آئیں گے. یہ آپ سمجھیں، خدا کا نام ہے، یہ آپ سمجھیں، اور آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھیں پاکستان، جیسے خان صاحب نے کہا تھا، اکیلے پاکستان ان کا نہیں ہے، نہ پاکستان میرا ہے، آپ کا بھی ہے. آپ نے بھی سوچنا ہے، اپنے بچوں کا سوچنا ہے. آپ کو آپ یہ تھوڑی ہے کہ یار آپ بھیڑ بکریوں کی طرح جو مرضی آپ کے ساتھ جو ظلم کرتا جائے آپ اس کو اسی حساب سے چلاتے جائیں کہ چلو یار کوئی نہیں، خیر ٹائم گزر رہا ہے. اور جو سب سے زیادہ اس میں ذمہ دار میں ان لوگوں کو سمجھتا ہوں جو آسودہ حال ہیں. آسودہ حال مطلب پاکستان میں یہ ہے کہ جن کی کمائی اچھی ہے یا بزنس اچھا ہے وہ لوگ آسودہ حال ہیں. وہ سب سے خوفناک لوگ ہیں. وہ اس لیے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یار کچھ نہیں، میرا تو نظام چل رہا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں کیوں کسی کے خلاف آواز اٹھاؤں. ٹھیک ہے، یہ انہی کے اوپر یہ برا وقت سب سے زیادہ ان کو اپنے آگ میں لپیٹے گا جب یہ برا ٹائم آئے گا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ صرف ان لوگوں کو کھڑے ہونا چاہیے، خاص طور کے اوپر جو سفید پوش جو لوگ ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ یار کوئی نہیں، ہم اپنا ٹائم گزاری جا رہے ہیں. ٹائم اب نہیں گزرے گا آپ کا. آپ کے ساتھ جو ہونے جا رہا ہے وہ آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ ابھی آپ کے ساتھ کیا کریں گے. ٹھیک ہے، یہ ایک مسئلہ ہے. دوسرا وہ مسئلہ کھڑا ہو جائے گا جو انہوں نے تقسیم ڈال دی ہے پاکستان میں. آپ دیکھیں وہ مجیب الرحمان صاحب جب جیتے تھے الیکشن، تو ان کی سیٹوں کا جو فرق تھا بھٹو کے مقابلے میں، عمران خان تو بہت زیادہ سیٹیں لی ہیں اس حساب سے. ٹھیک ہے، اور سیم وہی ریپیٹیشن وہی ہوئی ہے، وہ اس کی حکومت بنا دی. بھٹو کی زبردستی حکومت بنا دی تھی اسٹیبلشمنٹ نے. لیکن خیر وہ تو ہمیں پتہ نہیں تھا نا اس وقت، کوئی پبلک کو نہیں پتا تھا کہ گیم کیا ہوئی ہے. اب آگے چیزیں کھلی ہیں، اب آگے پتہ چلا کہ اصل سسٹم کیا ہے. اب سوشل میڈیا کا دور ہے، ظاہری بات ہے ساری چیزیں کھل کے سامنے آ. اصل میں سوشل میڈیا پہ کیمپین ہی ساری پی ٹی آئی کے لوگوں نے کی تھی، ساری اپنی کیمپین سوشل میڈیا کے اوپر، اس کے بیس کے اوپر ہی جیتے ہیں یہ الیکشن. تو اس دور میں تو ایسا کچھ بھی نہیں تھا، لوگوں کو نو ہو نہیں تھی کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو گیا. یار فوجی ہیں ٹھیک ہے، لیکن افسوسناک مقام یہ ہے کہ فوجیوں نے بھی یہ نہیں سوچا کہ یار چلو اگر اس وقت ہم نے یہ کیا تھا تو ہم اب اپنا ذرا تھوڑا سیٹنگ کر لیں اور دوبارہ جو ہے نا پبلک. لیکن یہ نہیں کریں گے، اس لیے کہ یہ ان کے آقا جو ہیں وہ امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ امریکنس کے لیے کام کرتے ہیں. یہ فوج جو ہے یہ پاکستان کے حق میں بالکل بھی نہیں ہے. خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں یہ فوج پاکستان کے حق میں نہیں ہے. آپ جو مرضی کہتے جائیں، اوپر کے 4 5 6 جرنیل خراب ہیں، یہ وہ سسٹم کرپٹ ہے. ان لوگوں نے اپنا جب اب یہ ٹائم آئے گا، وہ جیسے شاہ ایران بھاگا تھا باہر، یہ لوگ سارے بھوک جائیں گے عوام کو دلدلوں میں چھوڑ کے. تو کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ عوام پلیز سوچے اس کے بارے میں، احتجاج کرے. آپ نکلیں گھروں سے باہر. آپ گھروں سے باہر جب تک اب آپ کا سسٹم نہیں ٹھیک ہو جاتا، آپ کے حقوق نہیں مل جاتے، آپ گھر میں چین سے نہ بیٹھیں. دوسرا اپنی جو پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے، میں اس سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز خدا رہا آپ خان صاحب کی رہائی کے لیے کیمپین چلائیے، اس کے اوپر بھی کوئی تھوڑا فوکس کیجیے تاکہ خان صاحب کو ہم کیونکہ خان صاحب اگر باہر آئیں گے تو بڑی چیزیں ابھی کوئی تھوڑی بہت سارٹ آؤٹ ہوں گی، ورنہ یہ نظام تو پھر اسی طرح چلتا جائے گا. اس کے ساتھ ہی ناظرین جو عالمی خبریں ہیں اور خاص طور پہ یو کے کی جو خبریں ہیں، میں ابھی یہ سوچ رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی فیوچر میں پلان کروں گا کہ یو کے خاص طور پہ لندن کی جو خبریں ہوگی نا ڈیلی بیس کے اوپر، اس کو میں حصہ بنایا کروں گا اپنے اس ولاگ کا. اور عالمی خبروں کے اوپر بھی تھوڑا بہت، جیسے پیوٹن کے بارے میں ابھی ہم سن رہے ہیں کہ پیوٹن نے باقاعدہ اعلان کر دیا ہے یورپ کے خلاف جنگ کا. وہ جو ایک آڈیو لیک ہوئی ہے جرمن ایئر فورس کی، جہاں پہ وہ پلان بنا رہے تھے اور یوکرائن کے جو ملٹری انٹیلیجنس ان کے ساتھ بیٹھ کے وہ پلان بنا رہے تھے، ان کو کہہ رہے تھے کہ ہم آپ کو اسلحہ دے رہے ہیں اور آپ نے یہ روس کے خلاف استعمال کرنے، یہ میزائل مارنے، لیکن کسی کو پتہ نہیں لگنا چاہیے دس اینڈ دیٹ. وہ آڈیو ان کے ہیکرز نے، جو پیوٹن کے ہیکرز ہیں رشیا کے، آپ کو پتہ ہے وہ جانے مانے پوری دنیا میں، انہوں نے وہ آڈیو جو سامہا وہ حاصل کر لی اور پھر وہ پیوٹن نے وہ آڈیو چلا دی جو اب. اور اس کے بعد اس نے کہا کہ میں اعلان جنگ کرتا ہوں یورپ کے خلاف. تو بڑے شدید حالات خراب ہیں ہر جگہ پہ. اور میں اس کے ساتھ ہی آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، اور انشاءاللہ تعالی اپنے اگلے ولاگ تک آپ سے ملاقات ہوگی بہت جلد انشاءاللہ تعالی. تھینک یو. اللہ حافظ. السلام علیکم.